बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन व हज़रात, आप देख रहे हैं असमत जंजुआ टीवी और मैं हूं असमत जंजुआ। नाजरीन, आज की ये वीडियो आखिर तक देखें। मैं यकीन से कह सकता हूं कि ये वीडियो आपके ईमान में भी इजाफ़ा करेगी और आपको मुसलमान होने पर फ़ख्र होगा। इसलिए ये वीडियो आखिर तक ज़रूर देखें। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, इससे पहले कि हम अपनी वीडियो की जानिब बढ़ सकें, मैं आप हज़रात से गुजारिश करता हूं कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल असमत जंजुआ टीवी को सब्सक्राइब नहीं किया तो वीडियो के नीचे सुर्ख रंग के सब्सक्राइब वाले बटन को क्लिक फरमा लें और साथ ही नमूदार होने वाली घंटी के निशान को भी ज़रूर क्लिक करें ताकि हमारी जो भी नई वीडियो आए तो वो फ़ौरन आप हज़रात तक पहुंचती रहे। तो नाजरीन, आज की इस ईमान इफरोज़ वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, मुसलमान होने के नाते हमारा ये यकीन है कि इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, जिसका मतलब है कि हमारा अल्लाह हर चीज़ पर कादिर है। वो जब चाहे जो चाहे कर सकता है और उसकी मर्जी के बगैर इस कायनात का एक ज़र्रा तक हरकत नहीं कर सकता। नाजरीन, अल्लाह करीम की वहदानियत के मोजज़ात आज से नहीं बल्कि 1400 साल पहले, बल्कि जब से ये कायनात मार्ज़ वजूद में आई है, मुख्तलिफ अंबिया अलैहिस्सलाम के अदवार में अल्लाह करीम के मुतअद्दिद मोजज़ात इस दुनिया में ज़ाहिर होते रहे हैं। तो जिसने भी वक्त के नबी की बात को माना और इस मोजज़ा को देखकर अल्लाह की वहदानियत और दीन इस्लाम को हक मान लिया, वो इस दुनिया में भी कामयाब हो गया और आने वाली दुनिया में भी कामयाब होगा इंशाअल्लाह। नाजरीन, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के दौर में भी जब इनकी कौम पर टिड्डियों और खून का अज़ाब आया तो वो लोग दुआ के लिए हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास हाजिर हुए कि आप दुआ करें और ये अज़ाब टल जाए तो हम इस्लाम कबूल कर लेंगे। मगर जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की दुआ से वो अज़ाब टल जाता तो वो हीले बनाते और कहते कि नऊज़ बिल्लाह, ये तो जादूगर है। नाजरीन, इसी तरह तमाम अंबिया कराम के दौर में मुख्तलिफ मोजज़ात रोनुमा होते रहे हैं, जिनका जिक्र करें तो ये वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी और एक साथ तमाम वाक़यात का जिक्र करना भी किसी के बस की बात नहीं। नाजरीन, हमारे नबी करीम सरवर दो आलम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर मुबारक में भी लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मोजज़ात देखकर नऊज़ बिल्लाह मुख्तलिफ बातें करते, जिनमें अबू जहल का मशहूर वाक़या है कि जब इसने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया कि अगर आप बता दें कि मेरी मुट्ठी में क्या है तो मैं इस्लाम कबूल कर लूँगा, तो नाजरीन, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मैं बताऊँ या जो चीज़ तुम्हारे हाथ में है वो खुद बताए। तो अबू जहल के हाथ में पत्थरों ने कलमा पढ़ना शुरू कर दिया। इसी तरह जब कुफ़ार ने कहा कि आप हमें अल्लाह के हुक्म से एक ही रात में खजूर के दरख्त उगा कर दिखाएं तो हम दीन इस्लाम को हक मान लेंगे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रात को खजूरें कुफ़ार मक्का के सामने ज़मीन में बीज दी। तो कुफ़ार ने रात को वो खजूरें ज़मीन से निकाल लीं कि सुबह तक ना ये खजूरों की गुठलियाँ होंगी और ना ही दरख्त होंगे और हम नऊज़ बिल्लाह अल्लाह के पाक पैगंबर का मजाक बनाएंगे। लेकिन जब सुबह हुई तो कुफ़ार मक्का ने देखा जहां आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खजूर की गुठलियां ज़मीन में बीजी थीं, वहां खूबसूरत खजूरों का बाग उगा हुआ है। तो कुफ़ार कहने लगे कि अब इन पर अल्लाह के हुक्म से फल लगा कर दिखाएं तो हम आपको सच्चा नबी मान लेंगे और दीन इस्लाम को कबूल करेंगे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ फरमाई और खजूर पर मीठी और लजीज खजूरें लग गईं
اور جب کفار مکہ نے وہ کھجوریں کھائیں تو ان میں گٹھلیاں نہیں تھیں، تو وہ کہنے لگے کہ یہ کیسی کھجوریں ہیں کہ ان میں گٹھلیاں ہی نہیں ہیں۔ تو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ وہ تو رات کو آپ نے نکال لی تھی۔ ناظرین، یہ مختلف معجزات ہیں، اللہ پاک کمی بیشی معاف فرمائے، لیکن یہ بات حق اور سچ ہے کہ اللہ پاک نے ہمیشہ اپنے معجزات کو انسانیت کی ہدایت کے لیے اپنے محبوب اور پیاروں کے ذریعے نجات کا راستہ بنایا، لیکن جن لوگوں کی قسمت میں ہدایت تھی وہ اسلام کو حق مان کر کامیاب ہو گئے اور باقی ہمیشہ کے لیے ناکام ہو گئے۔ ناظرین، حال ہی میں انڈیا میں ایک ایسا ہی واقعہ اور معجزہ دیکھنے میں پیش آیا کہ جس کو دیکھنے کے بعد ساری دنیا حیران ہو گئی اور ہدایت پانے والوں کے لیے اور بھی راستہ آسان ہو گیا۔ پوری دنیا میں اس بات کے چرچے کیے جا رہے ہیں کہ جب بابری مسجد کو شہید کر کے وہاں پر مندر بنانے کے لیے ان کی کمپنی نے اپنی جدید ترین مشینری لگائی تو آخر تمام مشینری فیل کیوں ہو گئی، جو بڑے بڑے انجینئرز بھی ٹھیک نہ کر سکے۔ ان کی سمجھ میں ہی نہیں آ رہا کہ آخر اس مشینری کو مسئلہ کیا ہے۔ جب اس مشینری کو وہاں سے اتار کر کسی اور عمارت کی طرف لگایا گیا تو فوراً سے کام کرنے لگی، لیکن جب دوبارہ وہ مشینری بابری مسجد کو شہید کرنے کے لیے لگائی گئی تو وہ مکمل طور پر جام ہو گئی کہ یہ مسجد۔ ناظرین، یہ صورتحال بھی بالکل اسی طرح ہے کہ اب ان کی حکومت کہہ رہی ہے کہ یہ مسجد چونکہ بہت عرصہ سے بند تھی اس لیے اس میں جنات آ گئے ہیں جو کہ اس مشینری کو کام نہیں کرنے دے رہے۔ ناظرین، اگر ان کی ہی اس بات کو مانا جائے کہ وہاں جنات آئے ہیں تو بھی یہ اس بات کی دلیل ہے کہ جنات بھی یہ نہیں چاہتے کہ مسجد کو شہید کیا جائے، لیکن ہمیشہ کی طرح اب بھی یہ معجزہ عقل رکھنے والوں کے لیے ہدایت اور مسلمانوں کے ایمان اور دین اسلام کے سچ ہونے کی دلیل ہے۔ ناظرین، اب انہوں نے جنات کو بھگانے کے لیے مشہور پنڈتوں کو بلایا، لیکن انہوں نے بھی یہ اقرار کیا ہے کہ یہاں بہت ہی مضبوط جنوں کا قبضہ ہے، اس لیے اس مسجد کو شہید کرنا ہمارے بس کی بات نہیں۔ ناظرین، دیکھنا یہ ہے کہ جنات کا سایہ ہے یا قدرت کا کوئی انوکھا معجزہ۔ آخر اتنی جدید ترین مشینری کیوں فیل ہو گئی؟ دوستو، آخر میں ہماری دعا ہے کہ اللہ کریم ہمیں دین اسلام پر مکمل عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے اور اپنی طرف سے عطا فرمائی گئی تمام نعمتوں کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ ناظرین، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ہم آپ سے درخواست کرتے ہیں کہ ہمارے چینل عصمت جنجوعہ ٹی وی کو لازمی سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی بنے گھنٹی کے نشان کو بھی ضرور کلک فرما لیں تاکہ آپ حضرات کے پاس ہماری نئی آنے والی تمام ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت پہنچتا رہے۔ ناظرین، سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیو کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ معزز خواتین و حضرات، ہم یہ واقعات اور معلومات آپ تک پہنچانے میں بہت احتیاط کرتے ہیں۔ اس کے تصدیق شدہ ہونے کے ساتھ ساتھ تمام باتیں حقائق پر مبنی اور آپ تمام احباب کے فائدے اور فلاح کے لیے ہم اپنی پوری کوشش کرتے ہیں۔ اگر ہماری کوئی بات آپ کو حقیقت کے خلاف محسوس ہو تو ہمیں فوراً کمنٹ باکس میں آگاہ کریں تاکہ ہم اپنی غلطی کو سدھار کر اور بھی محنت کے ساتھ آپ کی خدمت میں لگے رہیں۔ ہمیں کمنٹس کریں تاکہ ہماری حوصلہ افزائی ہو۔ ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ بہت جلد کسی نئی ویڈیو کے ساتھ آپ حضرات کی خدمت میں پیش ہوں گے۔ تب تک اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا اور ہمیں اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا، کیونکہ میں سمجھتا ہوں کہ کسی نیک انسان کی دعاؤں میں شامل ہو جانا ایک بہت بڑی کامیابی اور اعزاز کی بات ہے۔ ناظرین، اسی کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔